अम्मा जान मामूली मुलाजिम थे, तभी हमारे घर माली परेशानी रहती थी। माँ बाप के परेशान रहने से हम बच्चे भी मुतासर होते। आज आटा नहीं तो कल घी नहीं है। तनख्वाह तो बच्चों की फीसों और बिलों में ख़त्म हो गई। अब अगले 20 दिन क्या पकाएंगे, क्या खाएंगे। मेरे बहन भाइयों को स्कूल की फीसें वक्त पर अदा ना होती तो डांट पड़ती। वालिदैन को हम वक्त फ़क्र फाका का खौफ घेरे रहता। खाने पीने के अलावा 5 बच्चों की तालीमी अखराजात ने अब्बा जान की कमर तोड़ कर रख दी। उन दिनों हम शेखोपुरा में रहा करते थे। एक रोज़ चचा मिलने आए। उन्होंने हमारी खस्ता हाली देखी। मेरे बहन भाइयों के यूनिफॉर्म पुराने और चेहरे मुरझाए हुए देख कर वाले साहब से पूछा, बच्चों की छुट्टियां कब हो रही हैं। 3 दिन बाद अब्बा की बजाय बाजी ने जवाब दिया, तुम सब लोग मेरे साथ चलने की तैयारी करो। इस बार छुट्टियां हमारे घर मनाना। मैं तुमको कोह मरी की सैर कराऊंगा, आज़ाद कश्मीर ले जाऊंगा। याद रहे कि उन दिनों गर्मियों की छुट्टियां 2.5 माह की हुआ करती थी। मेरे बहन भाइयों ने खुशी खुशी तैयारी कर ली और कपड़ों के साथ बस्ते भी सामान में रख ली कि चचा के यहाँ जाकर गर्मियों की छुट्टियों का काम भी कर लेंगे। मैं 3.5 साल की अभी नादान थी। घरेलू और माली हालात बारे इतना पता नहीं था, मगर मेरे बाकी बहन भाई सियाने थे। जब जहलुम पहुँचे तो चचा का बड़ा सा अफसरशाही घर और ठाठ बाट देख कर हैरान रह गए। यहाँ किसी शय की कमी ना थी। रोज़ मज़ेदार किस्म के खाने बकते, नौकर चाकर, गाड़ियाँ, गर्ज दौलत की रेल पेल थी। ऐसी ठाट बाट मेरे बहन भाइयों ने जिंदगी में पहली बार देखे थे। चचा एक बड़े ओहदे पर फाइज थे। उनके घर खुशहाली का दौर दौरा था, लेकिन इतना कुछ होने के बावजूद खुद को तही दामन समझते थे और चची ना खुश रहती थी, क्योंकि उनका दामन मुराद औलाद की खुशियों से खाली था। जब हम चची की आलीशान कोठी पहुँचे तो उन्होंने हमें हाथों हाथ लिया। उनकी सोनी कोठी हम बच्चों की चहकारों से गूंज उठी। तो मुद्दत बाद उनके घर का सुकून टूटा। चचा चची दोनों बहुत खुश थे। मैं सबसे छोटी थी, मुझको ज़्यादा प्यार करती, कहते नौशी तो हमारी बेटी है। 2 माह पलक झपकते गुजर गए। तभी वालदा ने अम्मा जान को खत भेजा, बच्चों के स्कूल खुलने में थोड़े दिन रह गए हैं, आकर हमें ले जाइए। जब हम चाची के घर से रुखसत होने लगे तो उनकी आंखों में आंसू आ गए। मैं उनकी गोद से उतरती ना थी। बताती चलूँ कि चची मेरी वालदा की खालाजाद थी और दोनों का बचपन से प्यार था। तभी मेरी किस्मत के फैसला हो गया। मेरे वालिदैन ने उस दिन मुझे चाची को सौंप दिया। यूँ मैं उनकी पालक बेटी बनी। चाची को तो मुराद भर आई थी। उन्होंने खुद को मेरी साथ में एक गुम कर लिया। हर वक्त मेरी नाज उठाते और मेरी फरमाइशें पूरी करते।
اب اولاد سے محرومی کا احساس ان کو نہیں ستاتا تھا۔ جب میں 5 برس کی ہو گئی تو ایک اچھے اسکول میں داخل کروا دیا۔ امی ابو کئی سال بعد ملنے آتے اور میں یہاں آرام اور سکون سے رہتی رہی کہ گود دینے والوں نے مجھے اپنے پیار سے حقیقی والدین کی کمی محسوس نہ ہونے دی تھی۔ جبکہ میں نے ماں باپ کو بلا دیا۔ امی ابا اس بات سے نہال تھے کہ میں ایک بڑے اور مہنگے اسکول میں پڑھتی ہوں، قیمتی لباس پہنتی ہوں، بھلا اتنی آسائشیں مجھے میرے کلرک باپ کے گھر میں کب مل سکتی تھیں؟ میں تو چچا چچی کو اپنے والدین سمجھتی تھی، لیکن 3 سال بعد جبکہ میں 6 برس کی تھی، اللہ تعالیٰ نے ان کو حقیقی اولاد کی خوشی سے آشنا کیا اور ایک بیٹا عطا کیا۔ میں پھولی نہیں سمائی تھی کہ ایک ننھا منا کھلونا گھر میں آ گیا تھا۔ چچا چچی مجھ کو اپنے لیے خوش قسمتی کی علامت سمجھتے تھے۔ شروع میں حالات معمول پر رہے، لیکن پھر رفتہ رفتہ بدلاؤ آنے لگا۔ چچا کے پیار میں تو کوئی فرق نہ آیا، مگر چچی کا رویہ بدلنے لگا۔ سگی ماں بھی جب نیا بچہ گود میں آ جائے تو اس کی طرف زیادہ توجہ دینے لگتی ہے۔ تبھی بڑے بچے کو ماں کے پیار میں تشنگی محسوس ہوتی ہے۔ میں نے تو پھر ان کی کوکھ سے جنم نہیں لیا تھا۔ میں اس بات کو نہیں سمجھتی تھی اور نہ مجھے گود دینے والی اس امن کو جانتی تھی۔ اب مجھے وہ بات بات پر ٹوکنے لگی، ڈانٹ پڑنے لگی۔ ان کی تمام در توجہ کا مرکز ان کا اپنا بچہ تھا۔ مجھ کو اس بچے سے حسد رہنے لگا۔ اس کے آ جانے سے ماں کا پیار مجھ سے چھن گیا تھا۔ پھر یہ سلسلہ پھیلتا چلا گیا۔ بلال کے بعد سبی اور پھر باز کا اتنے بچوں میں گر کر چچی نے مجھے یکسر فراموش کر دیا۔ میں جو اپنے ماں باپ کو بلا چکی تھی، ان کی نظر میں اب ایک فالتو شے تھی۔ البتہ چچا پہلے کی طرح پیار کرتے، بیوی کو احساس دلاتے کہ تم اس چچے کو نظر انداز کرتی ہو، وہ اور مجھ سے چڑھنے لگی۔ مجھ پر اب واپسی کے راستے بند تھے کہ میرا معصوم ذہن تو انہیں کے پیار میں گندا ہوا تھا۔ یہی سمجھتی تھی کہ یہ ہی میرے ماں اور باپ ہیں۔ شاید میرے والدین کا یہ خیال ہوگا کہ انہوں نے بیٹی بنا لیا ہے تو اب نوشی کو وہاں ہی رہنے دیں۔ ایک دولت مند گھر کی بیٹی بن جانے کے بعد اب یہ ہمارے گھر مفلسی میں آ کر خوشی نہ رہ سکے گی۔ رفتہ رفتہ میرے ذہن نے حالات کے بدلاؤ سے سمجھوتا کرنا سیکھ لیا اور میں پڑھائی پر دھیان دینے لگی، یہاں تک کہ کالج کی تعلیم مکمل کر لی۔ کالج کی سالانہ تقریب کے دوران مجھ کو ایک امیر زادے مراد نے دیکھا اور پسند کر لیا۔ چند دنوں بعد ہی ان کے والدین ہمارے گھر رشتہ مانگنے آ گئے۔ چچی چاہتی تھیں کہ جلد از جلد میرا رشتہ طے کر دیں۔ ان کو یہ رشتہ پسند آ گیا کہ لڑکا خوبصورت، تعلیم یافتہ اور لوگ شریف و دولت مند تھے۔ اس سے بڑھ کر بیٹی والوں کو اور کیا چاہیے؟ ان کا بڑا بزنس تھا۔ 2 بیٹیاں شادی شدہ تھیں۔ مراد دونوں بہنوں سے چھوٹا اور اکلوتا تھا۔ اس کی ماں اور بہنوں کا آنا جانا شروع ہو گیا۔ وہ لوگ جلد شادی کرنا چاہتے تھے، جبکہ چچا ابھی سوچنا چاہتے تھے۔ ان لوگوں نے بے حد اصرار کیا کہ بے شک
छान बीन कर लेना, मगर बात अभी तय कर दें। यूँ मेरी मंगनी हो गई। मंगनी पर जब मेरे वालिदैन आए तो हकीकी वालिद मुराद को देखकर चौंक गए। उन्होंने उस नौजवान को किसी ऐसी महफिल में देखा था जहाँ अच्छे लोग नहीं जाते। ये मंगनी का दिन था। खूब धूमधाम मची हुई थी। मुराद और उसकी बहनें खुश थीं, चचा चची भी खुश थे, मगर मेरे हकीकी वालिदैन को किसी करवट चैन नहीं था। मंगनी के बाद भी अब्बा जान आराम से ना बैठे और छानबीन में मसरूफ़ रहे। एक माह बाद बिलाखिर इंकशाफ हुआ कि मुराद मनशियात का आदी है। अब्बा जान ने चचा को फ़ोन करके ये बात बताई, मगर चची किसी सूरत ये बात मानने पर तैयार ना थी। उनका ख्याल था कि इतना अच्छा रिश्ता है, किसी हासिद ने मुराद के बारे ये गलत रिपोर्ट दी है। लोग अमूमन ऐसे मामलात में रंग में भंग डाल देते हैं। चचा ने रिश्ता ख़त्म कर देने की बात की तो उनकी बेगम झगड़ पड़ी कि अब मैं ये रिश्ता ना तोड़ने दूंगी। भला शरीफों में कहीं ये होता है कि एक बार बेटी किसी शख्स से मंसूब कर दो, फिर मंगनी तोड़कर रिश्ता किसी और शख्स से जोड़ लो। इधर मुराद और उसकी बहनों का आना जाना बढ़ता गया। वो जल्द अज जल्द शादी की तारीख लेना चाहते थे। मेरे अम्मा जान इस रिश्ते पर नाखुश थे। जब आते मुतफक्किर और बुझे बुझे से होते, जबकि और सब मुझसे लाताल्लुक़ से थे। मैं दिल में खौफज़दा थी, जैसे कुछ होने वाला है। शादी में हफ्ता बाकी था कि अम्मा जान चचा के पास आए। कहा मुराद वाकई नशे का आदी है और आजकल अस्पताल में दाखिल है। चची तब भी यही बोली कि किसी बदख़्वाह ने गलत कहा होगा। हफ्ता बाद तो उसकी शादी है और वो अस्पताल में दाखिल है। अब्बा और चचा कहने लगे, चलो चलकर देख लेते हैं। ये मजाक तो नहीं, सारी ज़िंदगी का मामला है। मैं दुआ कर रही थी कि खुदा करे ये खबर गलत हो, लेकिन जब अब्बा और चचा आए तो उनके मुंह लटके हुए थे। उनके चेहरों पर परेशानी देखकर समझ गए कि खबर गलत नहीं है। अम्मा जान ने डॉक्टर से बात की थी। मुराद जिसके ज़ेरे इलाज था, उसने बता दिया कि ये नौजवान नशे का आदी है। फ़िलहाल आप शादी मुलतवी कर दें तो बेहतर होगा। मनशियात के मुसलसल इस्तेमाल ने इसकी सेहत को काफ़ी नुकसान पहुंचाया है। मेरी वालदा और चची जब उसको देखने अस्पताल गई तो उसको ड्रिप लगी हुई थी और वो भी होश था। ज़ाहिर है ऐसी हालात में शादी कैसी हो सकती थी। बहरहाल मंगनी तोड़ने का ऐलान हम लड़की वालों की जानिब से हुआ। जहाँ मेरे सब घर वालों को सदमा था, वहाँ मुझे मलाल हुआ। मुराद महीना भर अस्पताल में रहा। जब वो अस्पताल से घर आया तो उसको मंगनी टूटने का इल्म हुआ। वो आपस से बाहर हो गया। चचा चची के पास आया, मुसलसल इसरार करता रहा कि वो मनशियात तर्क कर देगा, इसलिए तो इलाज करवा रहा है, मगर चचा किसी सूरत राज़ी ना हुए। तभी मुराद मुश्तिल होकर धमकियाँ देता हमारे घर से चला गया कि मैं भी देखूँगा तुम्हारी बेटी कैसे किसी और का गर्भ सांधी है। चचा में किसी बात का असर ना हुआ कि नशाबाज लोग ऐसे ही गीदड़ धमकियाँ
دیتی ہیں۔ البتہ میرا دل ڈرتا تھا کہ غصے میں جانے وہ کیا کر بیٹھے۔ وہ چند سے بعد ہی ایک شریف گھرانے سے میرے لیے رشتہ آ گیا۔ یہ سیدھے سادے لوگ تھے، زمیندار تھے۔ ابو نے چھان بین کا معاملہ ابا جان کے سپرد کر دیا۔ انہوں نے اچھی طرح اطمینان کر لیا کہ واقعی یہ لوگ اپنے علاقے کے عزت دار اور شریف ہیں۔ لڑکے میں بھی کوئی ایسی خامی کسی نے نہ بتائی جس کا ہمیں تجربہ ہو چکا تھا۔ شادی کی تیاریاں تیزی سے ہو رہی تھیں۔ میں اپنی سہیلیوں میں گھری بیٹھی تھی، تبھی میری کزن نے آ کر بتایا، نوشی تیرا فون آیا ہے۔ یہ مراد تھا۔ اس نے کہا اب بھی وقت ہے، انکار کر دو ورنہ بعد کے حالات کی تم ذمہ دار ہوگے۔ یہ کہہ کر اس نے فون رکھ دیا۔ خوف سے میرا لہو خشک ہو گیا۔ ظاہر ہے میں کیا کر سکتی تھی، میں تو خود ایک مجبور لڑکی تھی۔ اس خوف میں شادی کا دن آ پہنچا۔ میں اندر ہی اندر خوف زدہ تھی۔ والدین سے خوف کا اظہار کرتی تو وہ بھی پریشان ہو جاتے۔ شادی تو کسی صورت نہیں رک سکتی تھی، ورنہ دنیا والوں کو ہم کیا منہ دکھاتے۔ یہی سوچ کر دل کو تسلی دے لی کہ سب کچھ خدا کے اختیار میں ہے، وہ جو کرے گا وہی بہتر کرے گا۔ محسن بہت اچھے تھے۔ ان کے تحفظ کو پاتے ہی ہر خوف میرے دل سے جدا ہو گیا۔ میری رفیق حیات نے مجھے بے حد محبت دی، اتنی چاہت اور عزت کی میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی۔ ساس سسر مجھ کو بے حد چاہتے تھے، دیور نندے جیٹھ جیٹھانیاں، بہت بڑا کنبہ تھا کہ میں اتنے بہت سے لوگوں میں کسی قسم کا خطرہ محسوس نہیں کرتی تھی۔ سال بعد اللہ تعالیٰ نے ایک بیٹی سے نوازا، وہ ایک ماں کی تھی کہ محسن ایک روز اپنی زمینوں پر گئے۔ انہیں گئے ہوئے 2 روز گزرے تھے کہ اطلاع آئی ان پر کسی نے گولی چلا دی ہے، وہ موقع پر ہی ہلاک ہو گئے۔ یہ خبر ہمارے لیے صدمہ جان کا تھی۔ جب ان کا خون میں ڈوبا ہوا بے جان جسم گھر لایا گیا تو کوہرام مچ گیا، مجھ پر سکتہ داری ہو گیا، حتیٰ کہ ان کا 40واں بھی ہو گیا، مگر مجھ کو یقین نہ آیا کہ وہ اس دنیا سے چلے گئے ہیں۔ محسن کے قاتل کو جلد گرفتار کر لیا گیا، کیونکہ میرے سر کا سیاسی اثر و رسوخ تھا۔ پولیس نے مکمل تعاون کیا۔ گھر والوں نے آ کر بتایا کہ گولی چلانے والے کا نام مراد ہے اور باپ کا نام بھی بتا دیا۔ تبھی میرے کانوں میں اس کی دھمکیاں گونجنے لگیں۔ بدبخت انسان نے جو کہا تھا کر دکھایا، مجھ کو اچاڑ کر میری بچی کو باپ کے سایہ شفقت سے محروم کر کے نشانیوں سے کیا مل گیا۔ ابا جان اور چچا جان چاہتے تھے کہ میں کے لوٹ آؤں، مگر میں اپنی بیٹی سے اس کا پیار کرنے والا ددیال اور اس کے باپ کا گھر نہیں چھیننا چاہتی تھی۔ یہ گھر مجھے بہت عزیز تھا، جہاں مجھے عزت اور میری بچی کو دادا دادی پھپھو اور چچا کا پیار ملا تھا۔ اس گھر کے ہر گوشے سے میری یادیں وابستہ تھیں، جو پیار بھری اور خوشگوار تھیں۔ وہ خوبصورت دن میرے دل اور ذہن پر نقش تھے جو محسن کے ساتھ یہاں گزارے تھے۔ امی ابا جان، چچی چچا چچی مجھے لے جانے کے لیے آتے تو ساس سسر دیور دیورانی کا پیار پاؤں کی زنجیر بن جاتا۔
میں نے فیصلہ کر لیا کہ جب تک گھر کے مکین مجھ کو نہیں نکالیں گے میں یہاں سے نہیں جاؤں گی۔ یوں میں نے بیوگی کے 30 برس اس گھر میں گزار دیے۔ پھر میری بیٹی کی شادی میری دیور کی بیٹی سے ہو گئی تو میں اپنی بیٹی کے ساتھ رہنے لگی۔ اس طرح میں نے ساری زندگی اس گھر میں گزار دی اور مرحوم شوہر کے مکان کی دہلیز سے قدم باہر نہیں نکالا۔ جہاں دلہن بن کر آئی تھی لوگ کہتے تھے کہ اس عورت پر تو وہی مثال صادق آتی ہے کہ جب پرانے وقتوں کے لوگ بیٹی کو رخصت کرتے ہوئے کہتے تھے کہ بیٹی جس گھر دلہن بن کر جا رہی ہو وہاں سے تمہارا جنازہ ہی آئے، یعنی مر کر ہی اپنے گھر کو خیر بات کہنا۔ میں تو بیوہ ہو گئی تھی لیکن اللہ تعالیٰ نے میرے دل میں اس گھرانے کی ایسی محبت بھر دی کہ نہ میں نے ان کو چھوڑا اور نہ انہوں نے مجھے ہمیشہ پہلے دن کی طرح عزت دی۔ آج لوگ میری مثال دیتے ہیں کہ میں نے کس طرح حوصلے اور صبر سے پہاڑ جیسی زندگی سسرال میں گزار دی، لیکن کوئی کیا جانے ایسی تنہا زندگی گزارنا کتنے حوصلے کا کام ہے۔